بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس، کیا حال ہے؟ یقیناً آپ سب خیریت سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں ہمیشہ خوش رکھے، خیریت سے رکھیں، ہمیشہ ہنستے مسکراتے رکھے، ہنستے مسکراتے زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تو فرینڈز ویلکم بیک مائی چینل. آج کی ویڈیو بالکل بھی مس مت کیجیے گا، بالکل مس آؤٹ کرنے والی نہیں، پوری اینڈ تک دیکھیے گا. تو فرینڈز آج کی ویڈیو میں آپ بہت ہی خوبصورت بلو اسٹونز میں رنگز دیکھ رہے ہیں، بہت زبردست ہیں. یقیناً آپ لوگوں کو بہت پسند آئے گی. بلو کلر تو ہوتا بھی بہت خوبصورت ہے، آپ لوگوں کو بہت ہی پسند آئے گی ہماری آج کی ویڈیو. تو فرینڈز اگر آپ لوگوں کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئے تو پلیز کمنٹ ضرور کیجیے گا، ہماری ویڈیو کو سب سے ضرور شیئر کیجیے گا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کو پریس کیجیے گا. آپ لوگوں تک ہماری مزید فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز پہنچتی رہیں گے، جو کہ یقیناً آپ لوگوں کو بہت پسند ہے. آپ لوگوں کی پسند کے مطابق ہوں گے، آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آئیں گے. تو فرینڈز ہماری ویڈیو کو آج کی بھی مس مت کیجیے گا، پوری آئیں تک دیکھیے گا. آپ کو اب تک تو اندازہ ہو چکا ہوگا تو ہماری آج کی ویڈیو کیا ہے، بہت ہی خوبصورت ویڈیو، بالکل مس مت کیجیے گا، پوری آئیں تک دیکھیے گا. فرینڈز آج کی ویڈیو میں آپ بہت ہی خوبصورت رنگس دیکھ رہے ہیں. آپ کسی بھی ڈریس کے ساتھ پہنیں گے، کسی آؤٹنگ پہ جا رہے ہیں، فنکشن پہ جا رہے ہیں یا کسی پارٹی میں جا رہے ہیں تو پہن کے جائیں، بہت خوبصورت لگیں گے. ایئر رنگ بھی پہنیں اس کے ساتھ، رنگ نیکلیس پورا سیٹ پہنیں گے، زیادہ خوبصورت لگے گا، آپ لوگوں کو بہت پسند آئیں گے، آپ لوگوں کی پسند کے مطابق ہوں گے. تو فرینڈز اگر آپ لوگوں کو ہماری آج کی ویڈیو، آج کا آئیڈیا اور آج کی کلیکشن پسند آ رہی ہے تو پلیز کمنٹ ضرور کیجیے گا، تاکہ سب لوگ ہماری ویڈیوز دیکھ سکیں اور ہمیں کمنٹ کے ذریعے بتا سکے کہ ان لوگوں کو ہماری ویڈیوز کیسی لگ رہی ہیں. بہت زبردست ویڈیوز ہوتے ہیں، بہت زبردست کلیکشن ہم آپ لوگوں تک پہنچاتے ہیں، آپ لوگوں کے پسند کے مطابق ہوتے ہیں، بہت ہی خوبصورت کلیکشن ہوتے ہیں. تو فرینڈز اگر آپ لوگ ہماری مزید ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں فیشن سے ریلیٹڈ، اور آپ لوگ کنفیوز ہو رہے ہیں کس طرح سے دیکھیں، تو فرینڈز آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کو پریس کیجیے گا. آپ لوگوں تک ہماری مزید فیشن سے ریلیٹڈ خوبصورت ویڈیوز پہنچتی رہیں گے، جو آپ فالو کریں گے تو آپ لوگوں کو بہت پسند آئیں گے، آپ لوگوں کے پسند کے مطابق ہوتی ہیں. ہماری ہمیشہ کوشش ہوتی ہے وہ ویڈیو وہ آئیڈیاز آپ لوگوں تک پہنچائیں جو آپ لوگوں کو پسند ہوں، آپ لوگوں کے پسند کے مطابق فیشن سے ریلیٹڈ ہو. تو فرینڈز اگر آپ لوگوں کو ہماری ویڈیوز آئیڈیاز پسند آ رہے ہیں تو پلیز کمنٹ ضرور کیجیے گا، ہماری ویڈیو کو سب سے ضرور شیئر کیجیے گا، تاکہ سب لوگ ہماری ویڈیوز دیکھ سکیں اور ہمیں کمنٹ کے ذریعے بتا سکیں کہ ان لوگوں کو ہماری ویڈیوز کیسی لگ رہی ہیں. ہم مزید انشاءاللہ محنت سے اچھی اچھی ویڈیوز، آئیڈیاز اور کلیکشن آپ لوگوں تک پہنچائیں گے، جن سے آپ آئیڈیاز فالو کریں گے اور ہمیں کمنٹ کے ذریعے بتائیں گے کہ آپ لوگوں کو ہماری ویڈیوز کیسی لگ رہی ہیں. بہت زبردست ویڈیوز اور آئیڈیاز آپ لوگوں تک پہنچاتے ہیں. تو فرینڈز اگر آپ کو ہماری ویڈیوز آئیڈیاز پسند آئے تو کمنٹ ضرور کیجیے گا، ہماری ویڈیو کو سب سے ضرور شیئر کیجیے گا. انشاءاللہ ہم اور محنت سے اچھی ویڈیوز آپ لوگوں تک پہنچائیں گے. آج کی ویڈیو بھی مس مت دیکھیے، کتنی خوبصورت رنگ ہے، آپ لوگوں کو یقیناً بہت پسند آئیں گے، آپ لوگوں کو پسند کے مطابق اتنی خوبصورت یونیک آئیڈیاز ہم آپ لوگوں تک پہنچاتے ہیں جو آپ لوگوں کو بہت پسند آتے ہیں، آپ لوگوں کے پسند کے مطابق ہوتے ہیں. بہت کچھ زبردست ریلیٹڈ آئیڈیاز ہم آپ لوگوں پسند کے مطابق ہوتے ہیں. تو فرینڈز کمنٹ ضرور کیجیے گا، ہماری ویڈیو کو سب سے شیئر بھی ضرور کیجیے گا، تاکہ سب لوگ ہماری ویڈیو دیکھ سکیں اور کمنٹ کر سکیں. تب تک کے لیے اللہ حافظ، تھینکس فار واچنگ مائی چینل. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.